बेहुदा जुमले जो इजाफी जुमला है, बगैर मतलब मुहम्मल जुमला, ये आ सकता था, तो हय्या अला खैरिल अमल क्यों नहीं आया? उसको रखते तो और बेहतर था। कहा हय्या अला खैरिल अमल इन्होंने गदीर के बुग़्ज़ में हटा दिया। जब भी ये ऐलान मस्जिदों से होगा, गदीर की याद कानों में आएगी। जब भी ये ऐलान, और हमने कहा गदीर हम ऐसे भूलने नहीं देंगे, ऐसे गदीर भूलने नहीं देंगे। हय्या अला खैरिल अमल का ऐलान सुबह भी होगा, दोपहर भी होगा, शाम भी होगा। तो जब इन लोगों ने हय्या अला खैरिल अमल, हालांकि ये बुग़्ज़ में नहीं हटाया, अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह हटाया गया है बुग़्ज़ में। तो जब बुग़्ज़ अली में अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह हटाया गया, तो हय्या अला खैरिल अमल क्यों? कहा हय्या अला खैरिल अमल इन्होंने नहीं हटाया, अल्लाह ने हटवा दिया। जब अलियन वलीउल्लाह अपनी मर्जी से हटाया, तो खैर अमल अल्लाह ने हटवा दिया, क्योंकि जहां अली नहीं वहां खैर अमल नहीं, जहां अली नहीं वहां कोई अमल खैर नहीं। नमाज अमल है, खैर जब बनेगी जब अली की विलायत होगी। रोजा अमल है, खैर जब बनेगा जब अली की विलायत होगी। अब सरकार मिंबर कदीर आ गया, तो मिंबर कदीर से हम वही तो काम कर रहे हैं जो रसूल ने किया था, हो रहा है। हालांकि वो सिर्फ वही नहीं, बल्कि जिक्र अली, जिक्र अहले बैत के सदक़े में एहकाम दीन, कुरान की आयतें, अज़मत खाने काबा, अज़मत इल्म नबूवत, सारी चीजें बयान हो रही हैं। आइए सरकार, 7 मुहर्रम है, मैंने हदीस पढ़ी थी, रसूल ने इरशाद फरमाया था कि हसन व हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं, जन्नत के जवानों के सरदार हैं। जब जन्नत के जवानों की बात आई, और उसमें 2 वाक़े मिलते हैं। एक जगह पे रसूल ने इसी मजाक में कहते सलमान, क्योंकि सलमान रसूल से उम्र में सीनियर थे, सलमान रसूल से उम्र में सीनियर थे। तो एक मरतबा जनाब रसूल खुदा ने मजाक करते हुए कहा सलमान जन्नत में तो बूढ़े नहीं जाएंगे, जन्नत में तो बूढ़े नहीं जाएंगे। जन्नत में 2 तरह के लोग नहीं जाएंगे, एक बूढ़ा और एक सियाह रंग काला। कहने क्या है, ये 2 लोग जन्नत में नहीं जाएंगे, मतलब क्या है? तो पता चला अहले बैत की मोहब्बत उनको इतना खूबसूरत बना देगी। और यूसुफ की मोहब्बत में जुलेखा जवान हुई है, फखर यूसुफ की मोहब्बत में दुनिया जवान होके जाएगी, क्योंकि हुसैन बूढ़ों के सरदार है, जन्नत के जवानों के सरदार है, जन्नत के जवानों के सरदार है। मौला हसन व हुसैन दोनों। मैं आप सोच रहा हूँ कि आज मौला हसन के हवाले से हदीस क्यों पढ़ी गई? क्योंकि ये 7 मुहर्रम, और 7 मुहर्रम तो उनके बेटे का जिक्र होता है। दुनिया ने मौला हसन को अपने नाजायज और अपने ज़मीर फरोश कलम से बुज़दिल लिखने की कोशिश की है कि इन्होंने करके सुलह कर ली, हुकूमत के लिए जंग नहीं की, ये नहीं किया, वो नहीं किया, बुज़दिल। मौला जनाब कासिम ने करबला के मैदान में जंग का मेयार बता के बताया, मैं उस बाप का बेटा हूँ जिसका नाम हसन है। तो जनाबे मौला हसन, दुनिया कहती है कि रसूल ने तो कहा था कि ये दोनों जन्नत के जवानों के सरदार हैं, बैठे रहे तब भी इमाम है, खड़े रहे तब भी इमाम है। लेकिन जब दोनों मासूम, दोनों इमाम हैं, तो एक ने सुलह क्यों की, एक ने जंग क्यों की? या तो दोनों को जंग करना चाहिए था, या दोनों को सुलह करना। ये सवाल बहुत पुराना है, हो सकता है किसी ने आपके सामने जिक्र भी किया, और उस मिसाल को भी जिक्र किया हो। एक जगह ईरान में एक मौलाना मुज्तहिद दर्स दे रहे थे, और सुलह हसन और जंग हसन का मसला आ गया। तो लोग स्टूडेंट ने पूछा, सरकार ये बात समझ में नहीं आई, तो दोनों मासूम, दोनों अली के बेटे, दोनों बतूल के प्यारे, दोनों इमाम थे, तो दोनों ने अलग अलग काम क्यों किया, एक जंग एक सुलह? तो उस आलिम ने अपना अमामा उतार के दिया और कहा इसको हौज में धुलना है, फिर इसको सुखाना है। तो जाहिर सी बात है 10-12 मीटर के कपड़े को जब हौज में डाला गया खोल के, तो दोनों, और बोले आलिम ने कहा दोनों तुम्हारे सगे भाई मानो अपने को, सगे भाई। आज जब कपड़ा सुखाने की बारी आई, 12 मीटर का कपड़ा, एक इधर तो एक इधर, तो आलिम ने कहा ना, दोनों सगे भाई हो, दोनों की सिमत एक होनी चाहिए, अपोजिट में नहीं जाना है। कहा ये मुमकिन नहीं है, दोनों एक सिमत चले जाएंगे तो कपड़ा निचोड़ा नहीं जा सकता। कहा चलो अलग अलग सिमत में गए। अब एक ने दाएं घुमाना शुरू किया, एक ने बाएं। कहा नहीं, दोनों एक ही सिमत चलेंगे, दोनों भाई हो। कहा ये भी मुमकिन नहीं है, अगर एक ही सिमत चलते रहे तो कपड़े का पानी जुदा नहीं हो सकता,
کپڑے کا پانی جدا نہیں ہو سکتا. تو عالم نے کہا یہی تو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس دور میں جب اسلام میں لوگوں نے اپنی ذہنیت کے گندے پانی کو ملانا چاہا تو حسن نے دوسری سمت جا کے صلح کر لی, حسین نے دوسری سمت جا کے جنگ کر لی. انہی صلح اور جنگ سے ہی اسلام سے گندگیوں کو دور کیا جا سکتا تھا, اسلام سے کثافت کو دور کیا جا سکتا تھا, اور ایسا دور ہوا. لوگ سمجھتے ہیں مولا حسن نے صلح کر لی تو ہار گئے. ایسا نہیں ہے. آپ جا کے وہ شرائط صلح پڑھیں جس میں مولا حسن نے حاکم شاہ نے صلح کی ہے, اس میں شرطیں کیا لکھوائی ہیں. آج کے بعد پہلی نمبر کی شرط, آج کے بعد حاکم شاہ قرآن اور سنت رسول پہ عمل کرے گا. شرط کیا ہے؟ آج کے بعد حاکم شاہ قرآن اور سنت رسول پر عمل کرے گا. اس شرط کا مولا کا لکھنا, حاکم شام کا سائن کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ آج سے پہلے نہ وہ قرآن پہ عمل کرتا تھا نہ سنت رسول پہ عمل کرتا تھا. اور یہ لکھت بیان ہے, اس کو کوئی کاٹ نہیں سکتا. ایک بات. دوسری بات کیا کہا؟ آج کے بعد حاکم شام علی اور اولاد علی کو منبر سے گالیاں نہ دے گا نہ دلوائے گا. بہت توجہ. آج کے بعد حاکم شام, کیوں؟ کیونکہ 70 سال تک بعد علی, دور علی سے بھی 70 سال تک 70,000 ممبروں سے علی کو گالیاں دی گئی ہیں. جمعے کے خطبے تک وہ آ کے 70,000 ممبروں سے مولا علی کو گالی دی گئی ہے, لیکن علی رہا. گالیاں دینے والے مٹ گئے, حکومتیں مٹ گئیں, سپاہی ختم ہو گئے, دربار ختم ہو گئے. علی کل بھی علی تھا, علی آج بھی علی ہے, علی کل بھی علی رہے گا. دنیا علی کو چھوڑ دے, علی کا جاتا کچھ نہیں ہے. علی جس کو چھوڑ دے اس کا رہتا کچھ نہیں ہے. ساری چیزیں ہیں. تو سرکار تو مولانا حسن نے کیا لکھوایا شرط؟ آج کے بعد حاکم شام میرے بابا علی کو ممبروں سے گالی نہ دے گا نہ دلوائے گا. اس بات کا مولا کا لکھنا اور اس کا سائن کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ وہ ایسا کرتا تھا. ایسا تبھی تو اس نے سائن کیا کہ ٹھیک ہے نہیں کریں گے. اس کا مطلب وہ ایسا کرتا تھا. اب آئیے, آپ کے پڑوسی ملک میں ایک سپاہ ہے, سپاہ صحابہ. پڑوسی ملک پاکستان میں ہے سپاہ صحابہ. اس کا فتویٰ ہے اس کا اذان اب کیا ہوگی سمجھ لو. اس کا فتویٰ ہے کہ اصحاب رسول کو گالی دینے والا کافر ہے. جملہ جوڑ تو نہیں, بات رہ جائے گی. کیا کہا؟ حاکم شام آج کے بعد میرے بابا علی کو گالیاں نہ دے گا نہ دلوائے گا. اب سپاہ صحابہ کا فتویٰ کیا ہے؟ کیا صحاب رسول کو گالی دینے والا کافر ہے. یہ سپاہ صحابہ کا فتویٰ ہے. بہت اچھا, سہمت ہے کہ جو بھی رسول کے صحابیوں کو برا بھلا کہے وہ کافر ہے. یہ صرف تمہارا نہیں ہمارا بھی عقیدہ ہے کہ جو رسول کے صحابیوں کو برا بھلا کہے وہ کافر ہے. یہ ہمارا بھی عقیدہ ہے. لیکن اگر رسول کے صحابی کو برا بھلا کہنے والا کافر ہے تو کسی برے کو رسول کے صحابی کہنے والا بھی کافر ہے. پتہ نہیں آپ پہنچے کہ نہیں پہنچے؟ پہنچے, بالکل پہنچے. کہ دیکھو رسول کے صحابیوں کو برا بھلا کہنے والے پر لاکھوں کروڑوں لعنت, اور کسی برے کو رسول کا صحابی کہنے والے پر بھی کروڑوں لعنت. ہم مانتے ہیں, ہم بھی, ہمارا اصول ہے, ہم کسی صحابی کو برا نہیں کہتے, کسی برے کو صحابی نہیں کہتے. یہ ہمارا عقیدہ. سپاہ صاحب نے بہت اچھا فتویٰ دیا, اصحاب رسول کو گالی دینے والا کافر ہے. ٹھیک ہے نا, توجہ ہے. اصحاب رسول کو گالی دینے والا کافر ہے, سپاہ صاحب کا فتویٰ ہے. اور حاکم شام کیا کرتا تھا؟ علی کو نا علی ہے, صحابہ ہیں. میں جہاں لانا چاہتا ہوں آپ کو, حاکم شام کس کو گالی دیتا تھا؟ علی کو. سپاہ صحابہ کا فتویٰ کیا ہے؟ جوڑیے گا, مجلس سننے کا یہی ہنر ہے کہ حاکم شام گالی کس کو دیتا تھا؟
अली को, मौला अली को। और सिपाही साहबा का फतवा क्या है कि सहाबे रसूल को गाली देने वाला क्या है? काफिर है। अली अली है, सहाबा साहब है, ये ऐसे नहीं। एक अहले सुन्नत का साइल आलिम अहले सुन्नत के पास आ गया और आने के बाद उसने सवाल किया, मन अफजल मिन असहाब मोहम्मद, असहाब मोहम्मद में सबसे अफजल कौन है? आलिम अहले सुन्नत ने कहा, अव्वल फला, सानी फला, सुम्मा फला, सुम्मा फला, 4-5 नाम उसने बता दिए अपने हिसाब से। तो आने वाले ने कहा कि अतबग़ज़ु अली इब्न अबी तालिब, आपको अली से क्या दुश्मनी है? आलिम ने कहा क्यों, इसमें अली से दुश्मनी की बात क्या है? कहा मैंने पूछा सहाबे रसूल में अफजल कौन है, आपने फला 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 का नाम गिना दिया, अली का नाम न पहले पे न दूसरे पे न तीसरे पे, कम से कम चौथे पे लेते। तो आलिम के गुस्सा भी आया, मुस्कुराहट भी आई। गुस्सा इस बात पे आया उसकी जिहालत पर, और मुस्कुराहट इसलिए कि जाहिल है। चलो का तुमने सवाल क्या किया है? का सवाल ये है क्या सहाबे मोहम्मद में अफजल कौन है? का यही तो मैंने बताया है। का अली का नाम क्यों नहीं लिया? का इसलिए नहीं लिया कि सवाल सहाबे मोहम्मद का है। अली सहाबे मोहम्मद नहीं, नफ्से मोहम्मद है। अली सहाबी रसूल नहीं, नफ्से रसूल है। और फतवा क्या है? असहाबे रसूल को गाली देने वाला काफिर है। तो जब असहाबे रसूल को गाली देने वाला काफिर है, तो नफ्से रसूल को गाली देने वाला अमीर अल मोमिनीन कहां से? सवाल ये है कि जब असहाब को गाली देने वाला काफिर है, तो नफ्से रसूल को गाली देने वाला अमीर अल मोमिनीन कहां से? काफिर तो छोड़ो, हमारा सवाल ये है कि अमीर अल मोमिनीन कहां से? अमीर अल मोमिनीन कहां से हैं? और खुदा करे वो ऐसे ही मोमिन हो जिसका वो ऐसा अमीर हो। ना वैसे मोमिन है ना हमारा वैसा अमीर है। खैर, अब सरकार शुरू तो हो गई, आज के बाद कुरान सुन्नत पे अमल करेगा, आज के बाद ये हमारे बाबा अली को गालियां नहीं देगा, आज के बाद ये जो खुम्स और ज़कात का मामला है, ये पैसा ये नहीं जमा करेगा, ये हमारे पास रहेगा। जहां से चीटिंग होती थी, इमाम ने कहा ये हमारे पास सारी शर्तें इमाम ने लिखा दी। हद जारी करने का हक इसे नहीं रहेगा, यानी इस्लामिक सजा वो हम रखेंगे। मौला ये क्यों? कहा इसलिए कि चोर को चोरी की सजा वही दे सकता है जो खुद चोर ना हो। हाँ सुभान अल्लाह। सुनो हो गई, सुनो हो गई। 2 वाक़े सुनाने हैं मजलिस तमाम। हो सकता है ये खुश गुफ्तगू रही हो तो आप खामोश बैठे रह गए, लेकिन तारीख की हकीकत है, बोलोगे तब भी नहीं बोलोगे तब भी सुनाऊंगा जरूर। लेकिन अब आइए आगे सरकार, जब सुलह हो गई, अब हाकिम शाम चक्कर में लगा है, चक्कर में लगा है सुलह तोड़ दी जाए, किसी तरीके से भी सुलह तोड़ दी जाए। तो आदमी सोचता है कुछ ऐसा करो कि वो नाराज हो जाए, हम सुलह तोड़ दें। क्या आप ये नहीं मान रहे? हम नहीं मानेंगे। तो हाकिम शाम ने एक दिमाग लगाया, उसने मौला को शाम बुलाया, खत लिखा। तो अगर मौलाना जाते तो कहता आपने हमारे बुलाने पे आए नहीं, लिहाजा आपकी सुलह हम नहीं मानते। मौला हाकिम शाम के दावत और बुलाने पर शाम की तैयारी में लग गए। मौला हसन और शाम गए और उधर प्लान है, देखो हसन आएंगे तो कोई खड़े मत होना, एहतराम के लिए दरबार में जगह मत देना, खड़े मत होना। और उसके बाद फिर पूरी प्लानिंग है कि हम उनको हीरे जवाहरात देंगे, और अगर ले लेंगे तो कहेंगे आपके पापा ने दुनिया को तलाक दी थी और आप दुनिया के चक्कर में हैं, और अगर नहीं लेंगे तो कह देंगे तो फिर सुलह का मैटर खत्म, जो चीज दे रहे हो तो लीजिए तोहफा। अब इधर मौला शाम की तैयारी में जुट गए, उधर पता चला कि मौला हसन शाम आने वाले हैं, शाम आने वाले हैं। तो जहां जालिमों ने मंसूबा बनाया, वहां चाहने वाले ने भी कुछ ख्याल दिल में पैदा किया। अब सरकार इधर मौला हसन शाम पहुंचे, वो टाइम गुजरने के बाद, सफर करने के बाद जब शाम पहुंचे और शाम में दरबारे शाम का रुख किया, और जैसे दरबारे शाम में दाखिल हुए, प्लान ये था कि कोई अपनी जगह से खड़ा नहीं होगा, लेकिन जैसे ही अबू तालिब का बेटा, अबू तालिब का पोता अपने रोबो जलाल के साथ दरबार में पहुंचा, लोग अपने आप खड़े हो गए, अपने आप खड़े हो गए, अपने आप।
جیسے ہی پورا دربار کھڑا ہو گیا حاکم شام نے ایک کو گھور گھور کے دیکھنا شروع کیا. منع کیا تھا, میں نے منع کیا تھا. ایک صاحب نے پہلو سے کہا سرکار ہم تو ہم ہیں, کھڑے تو آپ بھی ہیں. ہم تو ہم ہیں, کھڑے تو آپ بھی ہیں. تب اس نے تخت کی جانب دیکھا, یہ میں کب کھڑا ہو گیا. یہ روب و جلالت کا, امامت کی جلالت تھی کہ انسان روب پہ کھڑا ہو گئے, احساس بھی نہیں ہے. اب وہ بیٹھے جلدی جلدی, اب نہ چاہتے ہوئے بھی خیریت پوچھی, سلام دعا ساری چیزیں. اتنے میں بات ہو ہی رہی تھی کہ وہ پلان جو تھا کہ ان کو ہیرو جواہرات دیے جائیں گے, ہیرے جواہرات. ادھر ہیرے جواہرات کے تشت آنا شروع ہوئے کہ ادھر دربار شام کے دروازے پر ایک جوتی ٹاکنے والا, جوتی ٹاکنے والا جس کو ہم موچی کہتے ہیں, جوتی ٹاکنے والا پہنچا. اور ادھر وہ دربان ایسے ایسا کیے کھڑے ہیں اور کپڑے سے لگ رہا ہے یہ کوئی عام آدمی ہے. بولے من انتا, یعنی تم کون ہو. دربان نے اپنی عقل میں کہا من انتا, تم کون ہو. مولا کے غلام نے کہا من انتا, تم کون ہو. ہاں, کہا ہم امیر شام کے غلام ہے. مولا کے غلام نے کہا ہم امیر کائنات کے غلام ہیں. اب وہ جو باتیں ہوئی, جب یہ بات دیکھی نظر ہٹا, وہ اندر آیا. ادھر مولا کے سامنے دولت پیش کی ہی جا رہی تھی کہ اتنے میں مولا کا چاہنے والا السلام علیکم یا ابا عبداللہ. اب مولا ادھر سے ادھر پلٹے, السلام علیکم السلام, خیریت, ساری چیزیں. مولا خیریت, آپ کا سفر خیریت سے رہا. اب حاکم شام کو غصہ تو آ رہا, ڈسٹرب ہو گئے تو ابھی ہمارا منصوبہ کام کرتا. اب ادھر مولا نے کہا خیریت آ خیریت. اور اس نے پڑھ کے کہا مولا میں نے آپ کے لیے ایک جوڑ جوتی بنائی ہے, جوتی ایک جوڑ بنائی ہے, اس کو پہن کے دیکھیں فٹ ہے. امام نے اس کی جوتیاں لی, پیروں میں پہنی. اب ادھر دربار پورا دیکھ رہا, پہنی دکھا. مولا فٹ ہے, اندازے سے بنائی تھی. تو مولا نے کہا فٹ تو ہے لیکن یہ تیرے ہنر یا اندازے کا کمال نہیں ہے, یہ ہمارے خاندان کا کمال ہے. ہم کیا, ہمارا تیسرا بھی پہنے گا, چوتھا بھی پہنے گا, پانچواں بھی پہنے گا, یہاں تک کہ 12واں بھی پہنے گا, سب کو سیم آئے گی. تمہارا ہنر کا کمال نہیں ہے. اب ادھر جب وہ جوتیاں دے چکا, مولا پہن چکے, کھڑا رہا. حاکم شام نے کہا حسن, اے حسن ابن علی, اے رسول کے بیٹے, یہ دولت آپ کے لیے تحفہ ہے, آپ کے لیے تحفہ ہے. اور جیسے وہ دولت کی بات آتی, ادھر یہ مولا خیریت سے ہیں, مولا خیریت سے. اب جب مولا نے کہا یہ میرے لیے دولت ہے, کہا ہاں آپ کے لیے ہے. تو مولا نے اس غلام سے کہا تو نے میرے لیے جوتیاں بنائی ہیں, بڑا کرم کیا, اس کے بدلے میں کچھ مانگو. غلام نے کہا مانگنے میں ہے نقصان, اہل بیت کے دروازے پر معین کر کے مت مانگنا. اس نے کہا مانگنے پر ہے نقصان, کیونکہ مانگوں گا میں اپنی حیثیت سے, دینے والا حیثیت سے بہت بڑا ہے. لہذا اس نے چالاکی دکھا کہ مولا میں کیا مانگوں, آپ کی جو مرضی ہو. اسی لیے کہتے ہیں دعا جب بھی کیا کرو ڈیمانڈ مت رکھا کرو, بلکہ اللہ کی مرضی پہ راضی رہو, مولا کی مرضی پہ راضی رہو, فائدے میں رہو گے. صلوات پڑھو محمد والے. مولا میں کیا مانگوں, میری کیا حیثیت ہے, آپ جو اپنی مرضی سے دے دیں. جب مولا کی مرضی کی بات آئی تو مولا نے کہا حکیم شام یہ خزانہ میرا ہی ہے نا, کہا آپ ہی کا ہے. کہا یہ سارا خزانہ اسے دو, یہ سارا خزانہ اسے دے دو. حاکم شام کے ماتھے پہ پسینہ آ گیا, اتنا خزانہ موچی کو, کہاں دے, میرا ہی ہے نا, کہاں دے دو. اب جیسے ہی وہ سپاہی وہ تشت لے کے حسن کی طرف سے اس غلام کی طرف مڑے دینے کے لیے, تو غلام پیچھے ہٹ گیا, کہا مجھے تم سے نہیں لینا. مولا حسن نے کہا لے لو, تمہارے بچوں کا رزق ہے, تمہارا رزق ہے. کہا میں نہیں لیتا. کہا نہیں لے لو, تمہارے بچوں کا رزق ہے. اس غلام نے کہا مولا اگر آپ کہہ رہے ہیں یہ میرے بچوں کا رزق ہے لے لوں,
تو ان سے کہہ دو کہ یہ زمین پہ رکھ دے، میں اٹھا لوں گا۔ اگر میرے بچوں کا رزق ہے تو ان سے کہہ دے زمین پہ رکھ دے، میں اٹھا لوں گا۔ کا مطلب یہ ہے کہ میں اپنے بچوں کا رزق علی کے دشمن کے ہاتھوں لینا نہیں چاہتا۔ ہائے ہائے ہائے، میں اپنے بچوں کا رزق دشمن علی کے ہاتھوں لینا نہیں چاہتا۔ غرض کے منصوبہ حاکم شام فیل ہوا کہ جو انسان دولت دنیا کو ایک موچی کو دے دے، وہ دولت کے چکر میں کیا پڑے گا؟ یہی مولا حسن، یہی حاکم شام، جب حاکم شام نے اپنے یزید کی حکومت کا راستہ ہموار کرنا شروع کیا تو پہلے تو دولت بانٹی گئی، اور ایسی دولت کہ کوفہ، بصرہ، یمن، مکہ، ہر جگہ دولت بانٹی جا رہی ہے یزید کی حکومت کے راہ کو ہموار کرنے کے لیے۔ جب دولت بڑھتے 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 مدینے آئی تو مدینے میں جب دولت بانٹی گئی یزید کی حکومت کو باپ کی زندگی میں ہموار کرنے کے لیے، تو دولت بانٹ کے حاکم شام اپنے غلاموں سپاہیوں کے ساتھ مسجد نبوی کے صحن میں پہنچا۔ پہنچنے کے بعد اب کیا ہوا؟ مولا حسن نماز عصر مصلی پر ادا کر رہے، ادھر صحن مسجد میں کھڑا ہے حاکم شام اپنے سپاہیوں کے ساتھ۔ اپنے سپاہیوں کو حکم دیا جتنی دولت پورے مدینے میں بانٹی گئی ہے اس کا 2 گنا حصہ صحن میں لا کے رکھ دو، اس سے پہلے وہ نماز سے فارغ ہو اس دولت کا اہتمام کر دیا جائے کہ جیسے حسن مڑیں گے ہم یہ دولت ان کو پیش کر دیں گے اور کہہ دیں گے پورے مدینے کا ڈبل ہے۔ ادھر مولا کے نماز اطمینان سے پڑھتے پڑھتے سونے چاندی کا ڈھیر مسجد میں لگ گیا۔ مولا اطمینان سے نماز عصر پڑھنے کے بعد بڑی بے نیازی سے مڑے، اور مڑنے کے بعد اسی سونے چاندی کے ڈھیر کے پہلو سے ایسے نکلے جیسے وہ کوڑے کا ڈھیر ہو، ایسے نکلے جیسے وہ کوڑے کا ڈھیر ہو۔ تو حاکم شام نے کہا رسول کے بیٹے بولو دولت؟ تب مولا نے اس سے ترچھی نگاہ سے دیکھا، پھر کہا لے جائیے آپ کا، آپ ہی کے لیے ہے۔ مولا نے پھر بے توجہی سے پھر چل دیے، کہنے لگے اے رسول کے بیٹے لے جاؤ، کم نہیں ہے، جتنا مدینے پر بانٹا ہے اس کا دوہرا حصہ ہے، لے جاؤ۔ میں سخی ہوں، میرا دل بہت بڑا ہے، میرے پاس دولت کی کمی نہیں ہے، کیونکہ میں ہندا کا بیٹا ہوں، کیونکہ میں ہندا کا بیٹا ہوں۔ یہ کس نے کہا؟ حاکم شام نے کہ اے ابن رسول اللہ دولت لے جاؤ، مدینے کا دوہرا حصہ ہے، میرے پاس دولت کی کمی نہیں ہے، میرا بہت بڑا دل ہے کیونکہ میں ہندا کا بیٹا ہوں۔ جیسے اس نے اپنی ماں کا ذکر کیا میں ہندا کا بیٹا ہوں، مولا جوتیوں کی طرف مڑے تو اسی حاکم کا حبشی غلام حاکم شام کا پتہ نہیں روبے امامت میں کیا اثر تھا کہ مولا کی جوتیوں کو سیدھا کر دیا، مولا کی جوتیوں کو سیدھا کر دیا۔ جیسے ہی مولا کی جوتیوں نے حاکم شام کے غلام نے سیدھا کیا، مولا نے کہا اے حبش کے غلام یہ دولت تو لے لے، یہ دولت تو لے لے، یہ دولت تو لے لے۔ حاکم شام نے کہا رسول کے بیٹے اتنی ساری دولت جوتی کے سیدھی کرنے پر غلام کو دے رہے ہیں؟ مولا نے کہا کیونکہ میں فاطمہ کا بیٹا ہوں۔ ہائے ہائے ہائے، کیونکہ میں، تو اگر دولت والا بن رہا ہندا کا بیٹا ہونے کی بنیاد پہ تو میں غلاموں کو اتنی دولت دیتا ہوں جوتیوں کے صدقے میں، کیونکہ میں فاطمہ